السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس خاص پیشکش میں آج ہم آپ کے لیے لائے ایک وائٹ آئیز پتیرا میل کٹ جو کہ فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ آر ڈی گوڈ فارم بھیونڈی ممبئی میں لوکیٹڈ ہے، ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کوالٹی کا ہے۔ وائٹ آئیز میں جو ہے یہ میل ہے اور فل گلابی اور فل وائٹ میں ہے، ماشاءاللہ کوالٹی آپ کی نظروں کے سامنے ہے۔ ان کے پاس جو ہے ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کوالٹی کے پتیرا اویلیبل رہتے ہیں اور ماشاءاللہ ان کی جو کوالٹی ہے وہ ہمیشہ سے ہی اچھی ہے۔ تو جو بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں پتیرا میں اور پتیرا کی کوالٹی میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں ضرور کانٹیکٹ کرے۔ یہ جو بکرا ہے وہ فار سیل کے لیے ہے، اس کا ویٹ جو ہے وہ 35 kg ہے اور اس کی جو ایج ہے وہ 7 مہینہ ہے، 7 month کی ایج پہ ہے اور اس کی جو ہائٹ ہے وہ 35 to 36 inches رہے گی۔ تو جو بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں، خریدنا چاہتے ہیں، وہ آر ڈی گوڈ فارم کو کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔